بلکہ ایک ناظرین آپ کو بتائیں کہ 150 سال بعد دنیا بھر میں ایک ہی چاند کے 3 مختلف روپ ایک ساتھ دیکھے گئے. ملک کے مختلف شہروں میں لوگوں نے چاند گرہن، بلو مون اور سپر بلڈ مون کے نظارے کیے. سپر بلڈ مون، پاکستان میں بھی شہریوں نے چاند کی بدلتی صورت دیکھی. چاند کے بدلتے رنگ دیکھنے لوگ گھروں سے باہر نکل آئے اور منفرد مناظر موبائل میں قید کر لیے. کراچی میں سپر بلو بلڈ مون 7:08 پر دیکھا گیا. سرخی مائل چاند کے ساتھ شہریوں نے سیلفیاں بنائی. اسلام آباد کے شہریوں نے بھی رنگ بدلتے چاند کے نظارے کیے. لاہوریے سپر بلڈ مون کا نظارہ تو نہ کر سکے لیکن سپر مون دیکھنے سڑکوں پر نکل آئے. کراچی میں سپر بلو بلڈ مون دیکھنے کے لیے عوام ساحل سمندر پر پہنچ گئے. کسی نے سیلفیاں بنائی تو کسی نے 1.5 صدی بعد نمودار ہونے والے حسین منظر کو کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کر لیا. حسین نظاروں پر حامد الرحمان کی یہ رپورٹ. ڈیڑھ صدی بعد نمودار ہونے والے سپر بلو بلڈ مون کے خوبصورت مناظر دیکھنے عوام پہنچے کراچی کے ساحل. کسی نے کیمرے کی آنکھ سے ان حسین مناظر کو محفوظ کیا تو کسی نے چاند کے ساتھ سیلفیاں بنا کر ان لمحات کو یادگار بنایا. بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں کیونکہ 1.5 صدی بعد یہ مون دیکھنے میں آیا ہے اور ہمارے ساتھ تو بچے، فیملی، ہم لوگ سارے یہاں پہ سی ویوز پہ آ جائے ہیں. اسے اس کا کلر بھی بلو نظر آ رہا ہے اور بہت ڈفرینٹ لگ رہا ہے دیکھ کے. شہریوں کا کہنا تھا کہ 152 سال بعد نمودار ہونے والے اس انوکھے اور خوبصورت چاند گرہن نے اللہ کی وحدانیت اور ایمان کی پختگی کا باعث بھی ہے. قدرت کا یہ منظر شاید وہ اپنی زندگی میں دوبارہ نہ دیکھ سکیں. کیمرامین وقاص لودھی کے ساتھ حامد الرحمان، نیو نیوز، کراچی.